जैन दोस्तों, घूमताइना से नईश खान आपके साथ। इस वक्त एक बार फिर मियाँ रोड के ऐसे जलसे में आया था जहाँ पर बहुत ही बड़े लेवल पे लोग यहाँ पर शिरकत करने आए। डॉक्टर अजीमुद्दीन साहब और उनकी टीम की जो ये मेहनत है, इस मेहनत को कामयाब बनाने के लिए जो इनकी टीम ने काम किया, बहुत काबिल तारीफ़ काम है। आज ये जलसा दारुल क़ज़ा की 5वीं एनिवर्सरी का जलसा था, लेकिन इस जलसे को कामयाब करने में जो यहाँ के ही नहीं बल्कि मुंबई के बाहर से और मुंबई से जो बहुत उलमाए किराम आए, उन्होंने जो मैसेज जनता को दिया, आइए हम लोग देखते हैं। उमर भाई, आज ये इस जलसे की इंतजामिया मैंने देखा आप बहुत ज़्यादा आगे थे और बहुत अच्छा जलसा आप लोगों ने अपनी मेहनत से मुनक़िद करवाया। इतना पूछना चाह रहा हूँ कि इस जलसे का निचोड़ जो था वो था तरबियत। तो आप क्या बोलना चाहेंगे, हमें माशरे में हमारे फैमिली में कैसी तरबियत होनी चाहिए? बस कोशिश तो हमारी ये थी कि भाई हमारी शरीयत जो है जिंदा रहे बस, और आपस में जो इत्तेहाद है वो बना रहे। इसलिए हमने पूरी कोशिश करी थी कि हम हर मसलक के जो उलमाओं को हमने इनवाइट किया था, और जो मजमा था वो हर मसले का था। यहाँ पे कोशिश हमारी यही थी कि हम जो है इत्तेहाद को बना के रखें बस। देखो, ये जलसे की जब भी जरूरत हो होते रहना चाहिए। मैं तो इतना ही कहूँगा, ऐसे जलसों से जहन बनता है, माशरा अच्छा बनता है, सोसाइटी अच्छी बनती है, और इसकी ज़रूरत है। जब भी ज़रूरत हो इसको करते रहना, ज़रूरत के मुताबिक इसको अमल में लाना चाहिए। अभी साहब ने कहा सबसे पहले हमारी लिए तरबियत की ज़्यादा ज़रूरत है, तो आप इस बारे में क्या कहेंगे कि हम लोग का जो माहौल आपस में बटे हुए हैं, तो तरबियत कैसी होनी चाहिए हम लोग? मैं तो इतना ही कहूँगा, कंप्रोमाइज इज अ वे ऑफ सक्सेस। हमेशा देखो, सुलह हदीबिया है ना, ये बहुत बड़ी सुलह जो थी अल्लाह के नबी ने की थी, ये हम सबके लिए एक नमूना है। बस इस पे हम अमल करेंगे, इंशाअल्लाह उम्मत का इंतजार खत्म हो जाएगा इंशाअल्लाह। आपको यहाँ पे कैसा लगा, क्या मैसेज देंगे? जी बेशक, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मीरा बहिंदर के जो लोग हैं यहाँ पर काबिल मुबारकबाद हैं, और ख़ासकर मैं मुबारकबाद देता हूँ इकबाल महादिक साहब को भी, जिन्होंने बड़े अच्छे पैमाने पे, और यहाँ पर जो भी अराकीन हैं, जो भी लोग हैं, वो सब काबिल मुबारकबाद हैं कि 5वां सालाना जलसा बड़े कामयाब तरीक़े से वो किए हैं। और इसमें एक बात अहम है जिस पे हमारे उलमा कराम गौर करें कि तलाक़ तफवीज़ के सिलसिले में भी गौर करें, ताकि मसाइल हिंदुस्तान के जो कोर्ट पे बोझ है वो बोझ कुछ कम हो। और ये जलसा इसीलिए इनेकाद किया गया है कि हिंदुस्तान में जो कोर्टों का जो मामला बोझ है उससे कुछ कम हो जाए, ये इनकी कोशिशों से, ये हमारा मैसेज है। हमारा जो ये दारुल क़ज़ा और मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड का अटैच जो इज्तिमा था, ये इज्तिमा ये संदेश देके गया, लोग यहाँ से ये मैसेज लेके गए हैं कि हमें एतिहाद कायम करना है। हम मुसलमान को, हम पूरी जमात को, मोमिन मोमिनात को एक प्लेटफॉर्म पे रहना है। और इस इज्तिमा के अंदर हर मसलक के इमाम, मौलाना, मुफ्ती आए हुए थे, और उन्होंने अपनी राय और अपने मशवरे रखे। देखो, माशरे में तो वही होना चाहिए था जो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमको 1400 साल पहले बता के गए थे। कोई नया दीन नहीं आया, दीन वही है 1400 साल पुराना। आज उस माशरे को हमने बदल के रख दिया है, उसी को राह रास्त पे लाने के लिए ये प्रोग्राम हुआ है। और इसके अंदर हम सब भाई लोग को मिल करके पहले तो ये करना चाहिए कि जो हमने जो रिवाजों को जो चेंज करके रखा है, हम सब मिल करके अगर ये सोच ले कि हम किसी भी बच्ची की रिसेप्शन में नहीं जाएंगे, तो वो रिसेप्शन वाला फंक्शन ही नहीं होगा, सिर्फ हम वलीमे में जाएंगे। अगर किधर से हमको वलीमे की दावत आती है, ये चीज़ की मैंने पहल की है अल्हम्दुलिल्लाह, और पिछले 5 साल से मैं किसी भी रिसेप्शन को अटेंड नहीं करता हूँ। मैं सिर्फ वलीमे की दावत होती है उसी वलीमे में जाता हूँ, और अल्हम्दुलिल्लाह हर मस्जिद से ये काम होना चाहिए। हमने हमारी कनक्या के अंदर मस्जिद इखलास है, वहाँ पे भी मौलाना सज्जाद नुमानी साहब आज आए थे और उन्होंने दुआ कराई है वहाँ पे भी। और वहाँ पे भी हमने दारुल क़ज़ा का काउंसलिंग सेंटर चालू किया है। काउंसलिंग सेंटर के अंदर सिर्फ मसले होने के बाद काउंसलिंग नहीं होगी, शादी से पहले प्री मैरिज काउंसलिंग और पोस्ट मैरिज काउंसलिंग, यानी शादी के बाद भी हम लड़का लड़की को बुला करके उनकी काउंसलिंग करेंगे। उनको बताया जाएगा कि माँ बाप के क्या हुकूक है, बीवी के क्या हुकूक है, और रिश्तेदारों के क्या हुकूक है। ये सारी चीज़ें इंशाअल्लाह ताला हम मस्जिद इखलास से हमने ये चीज़ शुरू की है, और इंशाअल्लाह एक मिसाल बनाएंगे कि हर मस्जिद के अंदर यही काम शुरू होगा इंशाअल्लाह। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ऐसे जो मसले हैं, ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ
قضا اکیڈمی نے جو یہ کیا ہے وہ بہترین پروگرام ہے اور ایسے جلسے ہمیشہ ہونے چاہیے. حضرت خلیل الرحمان نعمانی صاحب کا جو تقریر تھی وہ سبق آموز تقریر تھی اور ہم سبھی لوگ خوش قسمت ہے کہ ہم قانون کو دیکھنے کا موقع ملا. بہت بہترین ایک کوشش، ایک شروعات ہے ڈاکٹر عظیم الدین صاحب کی وجہ سے یہ جو پروگرام رکھا گیا ہے. اس کا سب سے بہترین یہ ہے کہ جو عدالتی مسئلے مسائل میں جو ہماری قوم الجھی ہوئی تھی، یہ ان کو ایک بہتر پلیٹ فارم دیا گیا ہے تاکہ وہ اپنے مسئلے مسائل جو ہیں وہیں بیٹھ کے سلجھا لیں. اور اس کا فائدہ ایک سرکار کو بھی جاتا ہے اور سرکار کو بھی چاہیے کہ اس ادارے کی مدد کرے، کیونکہ جو آج لاکھوں کے حساب سے مسئلے مسائل جو کورٹ میں الجھے ہوئے ہیں، یہ ایک بہتر پلیٹ فارم ہے ان مسئلوں کو حل کرنے کے لیے. اور اس بات کے لیے بہت تہ دل سے شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں ڈاکٹر عظیم الدین صاحب کا. یہ بہت ہی بہترین دارالقضا جو ادارہ انہوں نے قیام کیا میرا بھیندر میں، یہ امت مسلمہ کے لیے یا اور لوگوں کے لیے بھی اگر وہ چاہے تو اپنے مسئلے حل کر سکتے ہیں. ایک بہترین انتظام ہے. کیا کہتے ہیں؟ جلسہ منعقد اس لیے کیا کہ 5 سال سے محنت جو چل رہی ہے وہ کنٹینیو ماشاءاللہ چل رہی ہے الحمدللہ. جو اسلامک جو ہماری شریعت ہے، شریعت سے لوگ بھاگتے تھے، اور شریعت کی لائن میں بیٹھ کے یہاں پہ ہم جو لوگ پولیس اسٹیشنوں میں جا کے عدالتوں میں جا کے وقت خراب کرتے تھے فیملی کے مسئلے لے کے، آج الحمدللہ دارالقضا میں جاتے ہیں. ہمارے وہاں کاؤنسلنگ کے اچھے حضرات بیٹھتے ہیں اور کاؤنسلنگ کرتے ہیں، سمجھاتے ہیں. اور ابھی میں 500 550 کے لگ بھگ میرے خیال سے 5 سال میں انہوں نے مسئلے حل کیا ہے. تو اللہ تعالیٰ میں اچھی چیز چل رہی ہے اور اس کو اور آگے بڑھے گی اللہ نے چاہا. دارالقضا کو آج 5 سال مکمل ہوئے اور ڈاکٹر عظیم الدین، اس کے بعد میں ہمارے اقبال مہارک صاحب، اس کے بعد میں اور بھی جتنے پورے ساتھی دار ہیں، بہت اچھی طرح سے میرا بھیندر میں کام کر رہے ہیں. اور اسلام کا یہی پیغام ہے کہ بھئی ہمارے جو مسئلے ہوتے ہیں، پرابلمس ہوتے ہیں، وہ گھر پہ بیٹھ کے ہی ہمیں سالو کرنا چاہیے. ہمیں نہ دارالقضا میں جانے کی ضرورت پڑے، نہ کورٹ کچہری، نہ پولیس اسٹیشن میں جانے کی ضرورت پڑے. ہم قرآن شریف کو اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو یدی سبھی لوگ اچھی طرح سے پڑھے اور اس پر عمل کرے تو انشاءاللہ کوئی بھی معاملہ نہیں رہے گا اور ہماری دنیا بھی سدھرے گی اور زندگی بھی سدھرے گی. بہت اچھا پروگرام آج یہاں پر ہوا اور مولانا سجاد صاحب نے جو بیان کیے، لوگوں کو جو میسیج دیا وہ بھی بہت اچھا دیا. میسیج یہ ملا ہے کہ ہر مسلمان کو ایک ہی پلیٹ فارم پہ آنا ہے اور بولنے سے کچھ نہیں ہونا ہے. آنا پڑے گا، محنت کرنی پڑے گی، اس کے بعد آٹومیٹکلی ہر چیز قابو میں آ جائے گی. اگر ہر مسلمان ایک ہی پلیٹ فارم پہ آ جائے گا تو ساری تکلیفیں دور ہو جائے گی. سبق لیا انہوں نے ماشاءاللہ، بہت اچھا سبق لیا. ابھی ان کے ہاتھ میں ہے اس کو پالن کرنا. ابھی سبق تو لیا ہے، اور سبق کو صحیح استعمال کرتے ہیں کہ نہیں کرتے. دارالقضا کا ہی سہارا لینا چاہیے کیونکہ وہاں امت کا پیسہ بھی بچتا ہے اور مسئلہ حل ہو جاتا ہے. ماشاءاللہ جو جلسہ ہوا ہے بہت بہترین ہوا ہے. الحمدللہ ایسے جلسے ہمیشہ سال میں پر ہونا چاہیے. آپس میں اتحاد ہونی چاہیے آپس میں اپنے لوگوں. بہت ہی اچھا پروگرام تھا یہ. مجھے آ کر یہاں بڑی خوشی ملی. ایک ہی منچ پر سبھی جماعت کے لوگ، یہ اپنے آپ میں بہت بڑی بات. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جو علماء نے جو بیان کیا، ہمارے لوگ جو برائی کے راستے پہ جا رہے ہیں وہ اچھائی کے راستے پہ جاوے، یہ ہماری کوشش ہے. اور ایجوکیشن پہ ہم لوگ کام کر رہے ہیں. ہمارے بچے ایجوکیٹڈ ہوئیں گے تو مطلب آٹومیٹک برائی دور ہو جائیں گے. اور سب سے بڑی بات یہ، ہمارے دوست آزاد بھائی یہ اسپیشل یہ پروگرام کے لیے حیدرآباد سے آئے، تو ان کا بہت میں شکریہ ادا کرتا ہوں. اور یہ میرا میسیج ہے کہ ہم ہمارے گھر کے بچوں کو تعلیم دے، کیونکہ ہمارا جو پرابلم ہے تعلیم کا ہی پرابلم ہے. اگر تعلیم علم ہو جائے گا تو کوئی برائی رہے گی نہیں انشاءاللہ. اور جہاں تک کا ہو سکتا ہے دارالقضا میں جو بھی مسئلے ہو رہے ہیں، آپ نے سنا ہے گا 450 مسئلے ابھی ہم لوگوں نے سالو کیے الحمدللہ. تو وہ یہ سلسلہ چالو ہے. 5 سال سے 2 سال لاک ڈاؤن میں بند تھا. تو اللہ کا احسان ہے کہ یہ کام ہم لوگ چلتے رہے. اور یہ سب پورے میرا بھیندر کی عوام کی مدد سے ہی ہو رہا ہے. یہ سب یہ ہمارا کوئی اس میں کارگزار نہیں ہے. ہم لوگ سب کے مدد سے ہی یہ کام کر رہے ہیں. عظیم صاحب، یہ عظیم جلسہ آپ کے نام سے کافی میچ کرتا ہے. جیسے کہ آپ عظیم ہستی ہیں، ایسی جلسہ بھی بہت عظیم ثابت ہوا ہے. یہ آپ لوگ کی جو ملی جلی محنت تھی آپ کی ٹیم کی، میں اسے صحرا پہنانا چاہوں گا کہ آپ کی ٹیم واقعی قابل تعریف ہے. اور
یہ دارالقضا کا جو جلسہ یہ ایکچولی تھا یہ اینیورسری، لیکن یہ ایکچولی اینیورسری نہیں تھی، یہ ایک سبق تھا. اور یہ سبق آپ کی نظر میں لوگ یہاں جو اتنے سارے لوگ آئے اور آپ نے اتنے علماء کریم کو بلایا، تو یہ لوگ سے اس جنتا کو کیا سبق ملا، آپ کیا کہنا چاہیں؟ سب سے پہلے تو میں اللہ رب العالمین کا شکر ادا کرتا ہوں. یہ کسی فرد یا ذات کا نہیں بلکہ ہم سب پوری ٹیم کی اجتماعی کوشش جس کو اللہ نے قبول کیا. جب کوئی کام اخلاص سے ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو کامیاب کرتا ہے. تو یہ کامیابی کا سب کچھ، سارا کریڈٹ، سارا تھینکس اللہ رب العالمین کے لیے. دوسری بات یہ ہے کہ ہم سب یہ چاہتے ہیں کہ ہم سب مسلمان متحد ہو کر رہیں. ہم یہ شیعہ سنی اور بریلوی دیوبندی کے فرق سے اوپر اٹھ کر، کیونکہ ہم لوگ بہت زمانے سے اسی سب کام میں لگے ہوئے ہیں. جب تک کہ ہم جھگڑے سے نہیں باہر نکلیں گے ہمارے سماج میں چینج نہیں آئے گا. اور وقت کا تقاضا ہے کہ ہم سماج کو باہر لے کے نکلیں، لوگوں کو ایجوکیشن میں آگے لائیں، لوگوں کو ہم ان کے کاروبار میں مدد کریں، ہمارے مسلمان نوجوان بچے بچیاں ترقی کریں. اس کی شروعات جبھی ہوگی جب ہم متحد ہوں گے. تو آج کے جلسہ اس بات کی علامت ہے کہ ہم سب لوگ چاہتے ہیں کہ ہم ایک ساتھ رہنا چاہتے ہیں. ہمارے بیچ میں ہو سکتا ہے کچھ کالی بھیڑیں ہوں جو ہمارے بیچ میں اختلاف پیدا کریں، لیکن سچائی یہ ہے کہ ہندوستان کے رہنے والے سارے مسلمان وہ کسی بھی مسئلہ کیوں وہ سب چاہتے ہیں ایک ساتھ رہنا. تو یہ اس اتحاد کا مظاہرہ تھا. اور آپ نے دیکھا کہ اسٹیج پر تمام مکتب فکر علماء کرام آئے، اس سب نے بھی یہی ایک بات کہی کہ ہم سب ایک دوسرے کے ساتھ ہیں اور ہم سب ترقی کرنا چاہتے ہیں اور اپنے سماج کو برائیوں سے پاک کرنا چاہتے ہیں. بہت بہت شکریہ اور آپ کو مبارک ہو یہ جلسہ اور اسی کامیابی. آئیے ہم لوگ دیکھتے ہیں اس جلسے میں ان علماء کرام نے اور یہاں کی آئی مشہور ہستی ہیں ان لوگوں نے کیا میسج دیا ہے. آئیے اس جلسے پہ ایک نظر ڈالتے ہیں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله. الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، ہم سب اس بات سے بخوبی واقف ہیں کہ جس مدت اور جس دن کا انتظار تھا وہ دن آ چکا، وہ گھڑی بھی آ چکی، اور آج ہم سب دارالقضا کے سالانہ اجلاس کے انعقاد میں تشریف فرما ہے. میں آپ حضرات کے سامنے 5 سالہ رپورٹ پیش کرنا چاہتا ہوں. وہ اس طور پر کہ یہ دارالقضا آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ کی زیر نگرانی جاری و ساری ہے، جو دارالقضا فاؤنڈیشن منتظمہ کمیٹی کے اہتمام. یہ دارالقضا، اس کا قیام 17 مارچ 2018 کو ہوا. کل 5 سال ہو چکے. دارالقضا اب اپنا 6واں سال لگا چکا ہے اور قدم رکھ چکا ہے. الحمدللہ ثم الحمدللہ دارالقضا کی طرف لوگوں کا رجوع بتدریج بڑھ رہا ہے اور سالانہ معاملات کی تعداد میں اضافہ بھی ہو رہا ہے. جو آپ حضرات کے سامنے پیش کرتا ہوں کہ سالانہ معاملات کی کل تعداد ہمارے یہاں رجسٹر 420 ہے. دارالقضا کی تشہیر اور دارالقضا کی افادیت، اس کی اہمیت اور اس کی ضرورت کو بتانے کی خاطر فیس بک، واٹس ایپ
اور اسی طریقے سے مساجد فیڈریشن کے تحت بیانات وغیرہ کے ذریعے دارالقضا کی تشہیر کی جا رہی ہے اور لوگوں کو دارالقضا سے اپنے عائلی مسائل حل کرنے کی ترغیب بھی دی جا رہی ہے۔ دارالقضا میں جو بھی آئے فریق بن کر کس طرح معاملات آتے ہیں اور لوگوں کے معاملات لیے جاتے ہیں، سب سے پہلا ضابطہ ہمارے ہاں یہ ہے کہ دارالقضا میں آنے والے فریق کے معاملات کی نوعیت سمجھ کر ان کو درج کیے جاتے ہیں۔ حسب ضابطہ کارروائی کے بعد تاریخوں پر اولاً فریقین کے مابین آپسی اختلافات کو بھلا کر اور افہام و تفہیم کے ذریعے ایک دوسرے کے حقوق کی ادائیگی پر زور دیتے ہوئے شریعت کے مطابق ان کی بہترین کونسلنگ کی جاتی ہے۔ ثانیاً فریقین کی آپسی رضامندی سے جو بھی معاملہ ہو، چاہے وہ معاملہ صلح پر حل ہو، چاہے وہ خلا پر، بہر صورت پیپر اور کاغذ بنا دیا جاتا ہے اور دارالقضا کے تحت شریعت کی روشنی میں اس معاملے کا تصفیہ کر دیا جاتا ہے۔ سب سے پہلے میں اللہ رب العالمین کا شکر ادا کرتا ہوں کہ جس نے ہم سب میں اس دارالقضا کے ذریعے سے اتحاد و اتفاق پیدا فرما دیا اور ہم میں سے ہر مسلک کے حضرات اور طبقے کے لوگ یہاں موجود ہیں۔ یہ بڑی خوشی کی بات ہے۔ اس لحاظ سے دارالقضا کے جو فاؤنڈر لوگ ہیں وہ بہت ہی زیادہ مبارکبادی کے مستحق ہیں۔ میں تو ان دو نوجوانوں کو اچھی طرح جانتا ہوں جنہوں نے آج اتنے بڑے مجمع کو کھڑا کیا ہے۔ ایک نوجوان ہے ڈاکٹر عظیم الدین صاحب، دوسرے نوجوان ہے ڈاکٹر اقبال مالک صاحب۔ میں ان کو ڈاکٹر اس لیے بول رہا ہوں کہ ماشاءاللہ ان کے اندر بڑی کیپیسٹی ہے کہ آج انہوں نے میسج کر کے بار بار اعلان دے کے ماشاءاللہ آج اتنا بڑا مجمع کھڑا کیا ہے۔ دونوں نوجوان ماشاءاللہ بہت ہی ڈوب کر اس خدمت میں لگے ہوئے ہیں اور اتحاد کا ایک اچھا مظاہرہ پیش کر رہے ہیں۔ گرچہ میرے ساتھ ایک لفظ اہل حدیث لگا ہوا ہے، لیکن میں کہتا ہوں کہ ہم میں سے ہر انسان اہل حدیث ہے۔ کسی میں سے چارہ ہی نہیں ہے، بچ نہیں سکتا کوئی بندہ۔ مرد ہو تو اہل حدیث ہے، عورت ہے تو اہل حدیث ہے، کیونکہ ہم میں کا ہر انسان اللہ کو بھی مانتا ہے، رسول کو بھی مانتا ہے۔ جو اللہ کو مانتا ہے وہ قرآن کو مانتا ہے، جو رسول کو مانتا ہے وہ حدیث کو مانتا ہے، اور ان دونوں کے مجمع کا نام حدیث ہے، اس لیے ہر ماننے والا اہل حدیث ہے۔ اس میں کسی کو انتہائی گنجائش تو ہے نہیں، لہذا میں کہتا ہوں سب ہی میرے ساتھ ہے، میں سب کے ساتھ۔ اللہ پاک کا احسان ہے اور آپ سبھی حضرات کا بہت بہت شکریہ کہ مجھے یہ موقع فراہم دیا کہ میں جو کام کر رہا ہوں پچھلے 17-18 سال سے نشے کو چھڑانے کا میرا بھینڈر میں اور اس ویسٹرن پٹے میں اس پہ روشنی ڈالوں۔ یہ کہتے ہوئے بہت درد اور بہت کڑن ہو رہی ہے مجھے کہ جو قوم میں، جو ملت میں نشے کو حرام کیا گیا تھا، جس قوم میں نشہ سراسر حرام ہے، نشے کی چیزیں بھی حرام ہے، نشہ بیچنا بھی حرام ہے، اس قوم کے اکثر و بیشتر اور نوجوان طبقہ جو ہے وہ اس گندگی میں ملوث ہے۔ آج کا مسلمان نوجوان کیوں اس نشے کی طرف جا رہا ہے، اس کے بارے میں روشنی دینا چاہوں گا۔ آج کا مسلمان نوجوان جو ہے وہ کٹی پتنگ کی طرح ہے، اس کو کوئی مقصد نہیں زندگی کا۔ ٹیچر حضرات بھی موجود ہے، 8ویں 9ویں 10ویں کے بعد ڈراپ آؤٹ ہو جاتے ہیں اور پھر نشے کے چکر میں پڑ جاتے ہیں، وہ مایوسی کا شکار ہو جاتے ہیں، اور اس مایوسی کو پورا کرنے کے لیے وہ جو ہے پیئر پریشر کے طور پر دوستوں یاروں کے ماحول میں آ کے وہ نشے کا استعمال کرتے ہیں۔ وہ نشہ شروعات ہوتا ہے سگریٹ کے کش سے، بڑھتے بڑھتے گانجے کا چلم بن جاتا ہے اور پھر دھیرے دھیرے سارے نشے میں تبدیل ہو جاتا ہے۔ اسے یہ بات سمجھ میں نہیں آتی کہ یہ نشہ کس قدر نقصان دہ ہے۔ جو چیز دوستوں نے مجھے سکھائی وہ کس قدر نقصان دہ ہے وہ سمجھ میں نہیں آتا۔ اور نشے میں اگر کوئی آپ کا بچہ آ گیا ہے تو اس سے نفرت نہ کرے بلکہ اس کے کام سے نفرت کرے۔ یہ نشہ جو جوانی میں کم عمر میں لگ جاتا ہے، مزہ لگتا ہے اس پہ، وہ آخر میں کتنی بڑی سزا ہے ہم سمجھ نہیں سکتے ہیں۔ لنگس خراب ہو جاتے ہیں، دماغ خراب ہو جاتا ہے، پھیپھڑے خراب ہو جاتے ہیں، لیور خراب ہو جاتا ہے۔
इंसान जिंदा लाश बन जाता है। वो नजीबत पहुँच रहा है जहाँ एक तरफ हमारे स्टेज पर उलमा इकराम तशरीफ ला चुके हैं और मज़ीद कुछ उलमा इकराम मुंबई के तशरीफ ला रहे हैं। कुछ हज़रत मुंबई से मगरिब पढ़ के चले थे, कुछ लोग रास्ते में अभी, और इंशाअल्लाह बहुत जल्द एक 10 मिनट में उम्मीद है कि पहुँच जाएंगे। हज़रत मौलाना सज्जाद नुमानी साहब भी मुझे लगता है कि 10 मिनट में तशरीफ ले आएंगे। और दूसरी तरफ हमारे बीच हमारे बहुत से सियासी और समाजी शख्सियतें भी बैठी हुई हैं। अंकुश मारुस्ते जी भी हैं, रमजान खत्री साहब बैठे हैं, अशरफ भाई बैठे हैं, हमारे जनाब शाकिर शेख साहब जमात इस्लामी के जिम्मेदार बैठे हैं हमारे बीच। तो ये सब शख्सियतें मुख्तलिफ जगहों से आए भी हैं। ये लोग हमारे आज के मेहमान हैं, खुसूसी हैं, VIP मेहमान हैं। हमारे पास टीम आई, अब्दुल अजीज महाते साहब हैं, तनवीर शेख साहब, इकबाल मसाला वाला साहब, मौजम अम्मार साहब, मुशर्रफ अम्मार साहब, ये लोग भी मुंबई से मजगांव से आए हैं। इनको मालूम है इतना अच्छा प्रोग्राम है, तो अल्हम्दुलिल्लाह ये टीम भी हमारी बहुत एक्टिव लोग हैं, समाज के लिए फिक्रमंद रहने वाले लोग हैं। तो ये जो लोग आए हैं, अब्बास फौजी साहब नाला सुपारी से चलकर आए हैं, तो ऐसे कीमती लोग जो मुंबई के मुख्तलिफ जगहों से आए। हमारे फेडरेशन काम करता है मेरा भाईंदर के अंदर, जिसका नाम है मसाजिद मदारिस फेडरेशन। उसमें हमारी एडवोकेट्स की टीम है, डॉक्टर्स की टीम है। डॉक्टर फारूकी साहब ने, डॉक्टर अब्दुल खालिक, डॉक्टर एजाज वगैरह ने मिलकर, और कुछ लेडीज डॉक्टर ने मेडिकल कैंप लगाया है वहाँ पर। हमारे बीच एडवोकेट्स की टीम है, एडवोकेट अनस चुनावाला और उनके भाई दोनों लोग बैठे हैं, एडवोकेट लोग। तो ऐसे लोग अपने एडवोकेट सलीम साहब बैठे हुए, एक अच्छी टीम तैयार की है मेरठ के अंदर, कि जहाँ डॉक्टर्स भी हैं, एडवोकेट्स भी हैं, टीचर्स भी हैं। सेंट हैरिस से खालिद खान साहब भी हैं हमारे, और हमारे अल-फलाह स्कूल के चेयरमैन बैठे हुए हैं। तो ये जो शख्सियतें आई हुई हैं, ये हमारे इस काम को हौसला देंगे। मैं चाहता हूँ कि मौलाना अगले मुक़र्रर को बढ़ाएं, और हम तमाम लोगों का जो मेहमान हमारे बीच आ चुके हैं, हम आप सबका वेलकम करते हैं। शुक्रिया। मैं सबसे पहले मुबारकबाद देना चाहता हूँ दारुल कदा कमेटी जो यहाँ की है, दारुल कदा फाउंडेशन, उसके जिम्मेदार डॉक्टर अजीमुद्दीन साहब और उनकी टीम को, कि माशाल्लाह उन्होंने 5 साल कबल जो एक काम यहाँ पे शुरू किया था, वो बहुत ही खूबी और बहुत हुस्न इंतज़ाम के साथ अपनी मंजिल की तरफ गामज़न है। मैं उनकी कोशिशों और उनकी टीम की मेहनतों के लिए मैं उनको मुबारकबाद देता हूँ। मुझे जो मौजू दिया गया है, मौजूदा हालात में दारुल कदा का रोल, हमारी ज़िंदगियों के लिए दारुल कदा कितना ज़रूरी है, ये निज़ाम हम सबके लिए कितना ज़रूरी है। मैं उसमें शरई तौर पर एक मुसलमान होने के नाते एक दारुल कदा का निज़ाम हम सबके लिए कितना ज़रूरी है, मैं उससे ज़्यादा गुफ्तगू नहीं करना चाहता। मैं आज गुफ्तगू करना चाहता हूँ कि मुल्क की मौजूदा सूरत हाल में एक हिंदुस्तानी होने के नाते एक इस निज़ाम कदा की ज़रूरत हमको क्यों है। मुल्क की जो मौजूदा सूरत हाल है, उसमें इस निज़ाम को मुस्तहकम करना, इस निज़ाम को फ़रोग़ देना, लोगों को इसकी तरफ बुलाना कितना ज़रूरी है, इस मौजू पे मैं मुख्तसरन आपसे गुफ्तगू करना चाहता हूँ। दारुल कदा जो मुसलमानों के मसाइल को, इख्तिलाफात और झगड़ों को हल करता है, तो दारुल कदा हम सब के लिए कितना ज़रूरी है, उसको समझने के लिए अगर हम मुल्क की मौजूदा सूरत हाल को थोड़ी देर समझ लें, तो हमें आसानी से समझ में आएगा कि दारुल कदा कितना बड़ा रोल अदा कर रहा है। मुल्क की जो मौजूदा सूरत हाल है कि किसी इख्तिलाफ और झगड़े को मुकदमात के लिए जब हम अदालतों की तरफ जाते हैं, तो सरकारी अदालतों की सूरत हाल आज कैसी है। अभी कुछ दिनों पहले मौजूदा लॉ मिनिस्टर किरण रिज्जू साहब ने एक बयान दिया कि पूरे मुल्क में इस वक्त तकरीबन 5 करोड़ केसेस पेंडिंग हैं। कितने? 5 करोड़ केसेस पेंडिंग हैं। जब 2019 में पेंडिंग केसेस की तादाद 3.5 करोड़ थी, उस वक्त सुप्रीम कोर्ट के रिटायर्ड जज जस्टिस काटजू साहब ने कहा था कि आज से अगर हम कोई नया मामला दर्ज ना करें, सिर्फ पुराने केसेस को सॉल्व करें, तो जो हमारे मुल्क का निज़ाम अदालत है, जो जुडिशरी सिस्टम है, इस सिस्टम से अगर हम सिर्फ पुराने मामले को सॉल्व करें, तो पेंडिंग केसेस को सॉल्व करने में 350 साल लगेंगे। सिर्फ पेंडिंग केसेस को सॉल्व करने में 350 साल लगेंगे। आपको याद होगा जब हमारे मुल्क के चीफ जस्टिस
टी.एस. ठाकुर साहब थे, तो उन्होंने प्राइम मिनिस्टर और चीफ मिनिस्टर की मीटिंग में कहा था कि मौजूदा सिस्टम से हम इंसाफ नहीं दे सकते। हम जो मौजूदा हमारा निज़ाम है, हम इंसाफ फराहम नहीं कर सकते। अगर हमें इंसाफ देना है तो हमें जजों की तादाद कम से कम 70,000 चाहिए, 70,000 जजेस हमें चाहिए, तब हम टाइमली इंसाफ फराहम कर पाएंगे। इतना प्रेशर उनके ऊपर है। उस वक्त एक बहस भी चली थी कि इस मुल्क में जहाँ पे 130 करोड़ 140 करोड़ की आबादी है, वहाँ कितने जज होने चाहिए। तो बहस चली, कोई कह रहा था 70,000 जजेस। जो ग्लोबल रेशियो निकाला गया तो लोगों की ये राय थी, लॉ एक्सपर्ट थी, कि 140 करोड़ आबादी के लिए जो जजों की वैकेंसी होनी चाहिए तकरीबन 1.25 लाख जज होने चाहिए, तब टाइमली हम मसाइल को सॉल्व कर पाएंगे। हमारे मुल्क में जजों की तादाद, जजों की जो वैकेंसी है वो टोटल 25 से 26,000 है। चाहिए जजों की तादाद 1.25 लाख, और है कितनी? 25 से 26,000। नबी का रात भर या उम्मती या उम्मती कहना, नबी का रात भर या उम्मती या उम्मती कहना, नबी का रात भर या उम्मती या उम्मती। स्टेज पे तशरीफ़ फरमा ज़िम्मेदारान, मुअज़्ज़ज़ बहनों भाइयों बुज़ुर्गों, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का बेपनाह शुक्र एहसान है कि उसने हमें आखिरी नबी की उम्मत और एक दायमी शरीयत अता फरमाई। और ये शरीयत जो अल्लाह ताला ने अपने नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से हमें दी, ये एक ऐसा नूर है कि जिसकी बरकत का हम सही मानों में इदराक भी नहीं कर सकते। लेकिन बदकिस्मती ये रही हमारी, या यूँ कह लीजिए कि इस उम्मत की सबसे पहली खूबी ये है कि ये हर चीज पर कॉम्प्रोमाइज कर लेती है, लेकिन दीन और शरीयत एक ऐसी चीज है कि अगर इस पर आँच आए तो ये अपनी जान दे देती है, लेकिन उसे कभी गवारा नहीं करती। देखिए, आज के इस शानदार महफिल में हमारे बीच काफ़ी मेहमान आ चुके हैं। सैयद मुज़फ़्फ़र हुसैन साहब भी हैं, XMLC, अशरफ शेख साहब एक्स कॉर्पोरेटर, और अरुण कदम साहब भी हमारे बीच हैं, NCP के नेता। अरुण कदम साहब का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ मैं इस महफिल में, और मैं चाहता हूँ उनको बुके भी दिया जाए हमारे टीम की तरफ से, उनके सत्कार हो। उन्होंने हमें एक ग्राउंड भी फ्री दिया और उन्होंने हमारे इसमें काफ़ी मदद की, तो मैं उनका शुक्रगुजार हूँ कमेटी की तरफ से कि अरुण कदम साहब ने इस प्रोग्राम को ऑर्गेनाइज करने में हमारे साथ काफ़ी ताउन दिया। इसके अलावा आज हमारी महफिल में आसिफ गुलाब शेख साहब भी आए हुए हैं, मैं उनका भी खैर मकदम करता हूँ। और हमारे NCP के 2 यूथ लीडर बैठे हुए सामने, जनाब साजिद पटेल साहब और जाकिर पटेल साहब, उनका भी मैं खैर मकदम करता हूँ। तो आज की महफिल हमारी आगे बढ़ रही है और मैं चाहता हूँ कि इसको हम और आगे लेके चलें। हमारे बीच बम्बई की बहुत नामवर शख्सियतें आई हुई हैं। जनाब फरीद शेख साहब जो मुंबई अमन कमेटी के सदर हैं, बम्बई में जब भी कभी कोई आफत नागहानी आई है तो मैं 92 के राइट से तो मैं खुद देख रहा हूँ, बड़े बड़े मामले में अमन कमेटी हमेशा बढ़ कर रोल रहा है। सलीम डांगे साहब, ये इनके बारे में कहा जाता है कि वसई विरार म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन के फर्स्ट डिप्टी मेयर है। वो तो कितने भी डिप्टी मेयर आने तो, लेकिन इनका नाम फर्स्ट ही रहेगा कभी। तो ये हमारे बीच मौजूद है। ये यहाँ पर डिप्टी मेयर कैसे से नहीं है, ये दारुल कज़ा कमेटी के सदर हैं नाला सुबारा की, और कम से कम 50 मस्जिदों के ट्रस्टी और जिम्मेदार और वहाँ के इमामों की तनख्वाह उसका इंतजाम करते हैं। माशाअल्लाह अहले इल्म और दी क़द्र व मंजिलत अहबाब व उलमाए किराम, और मैं तो देख रहा हूँ कि मेरे सामने भी ऐसी इल्मी शख्सियात हैं कि डॉक्टर अज़ीमुद्दीन साहब और उनकी टीम ने पूरा लूलू और मरजान बम्बई और अतराफ व अकनाफ का जमा कर दिया है। बहुत अहम खिदमात हैं दारुल क़ज़ा की, और ज़माने से हम यहाँ सुन रहे हैं। मैंने कुरान करीम की एक आयत की तरफ, बल्कि उसके एक टुकड़े की तरफ इशारा किया है
اور چاہتا یہ ہوں کہ آپ اس آیت کو یا اس کے مفہوم کو اپنے ساتھ لے جائیں. یرید اصلاح، دیکھیے ڈسپیوٹس، اختلاف، نزاع، یہ انسانی نیچر کا حصہ ہے. ایسا ہو ہی نہیں سکتا ہے کہ ہسبینڈ جو سوچے وائف بھی وہی سوچے. دو پارٹنر میں ہر پارٹنر کی تھنکنگ یا اس کا پریکٹیکل لائف سیم ایز اٹ از ہو. جب کبھی ڈسپیوٹ ہوتا ہے، جب کبھی اختلاف ہوتا ہے، جب کبھی نزاع ہوتا ہے، تو اس وقت کبھی تھرڈ پرسن کی ضرورت پڑتی ہے، کوئی تھرڈ پارٹی کی ضرورت پڑتی ہے. دارالقضا کیا کام کرتا ہے؟ دارالقضا کے پاس ایسے مشاق، ایسے ماہر قاضی ہوتے ہیں جو اس طرح کی سچویشن کو سمجھتے ہیں، دیکھتے ہیں. اگر دونوں پارٹیز، قرآن نے بہت اہم نقطے کی طرف اشارہ کیا ہے کہ جب دونوں میں اختلاف ہو جائے، یہاں تو زوجین کی بات ہے، پارٹنرز کی بات ہو، فائنانس کے مسائل ہوں، ہمارے کتنے سارے مسائل ہیں کورٹس میں چلتے ہیں، 10 سال 20 سال 25 سال. میں آن لائن سن رہا تھا، قاضی صاحب نے مثال دی 24 سال کے بعد فیصلہ آتا ہے. اس فیصلے کا کیا حاصل ہے؟ تھوڑا سا اپنے مزاج کے اندر لچک پیدا کریں، اپنے معاملات کو اپنے گھر میں حل کرنے کی کوشش کریں جیسے برہان الدین صاحب کہہ رہے تھے. اور اگر نہیں ہوتا ہے تو ایسے لوگوں کا انتخاب کریں. دیکھیے وکلاء کی اپنی ایک اسٹریٹجی ہوتی ہے، کام کرنے کا اپنا ایک طریقہ ہوتا ہے. نوجوان قائد ڈاکٹر عظیم الدین صاحب اور ان کی ٹیم کو، ان کے تمام رفقاء کو، دارالقضا فاؤنڈیشن اور مسجد اور مدرسہ فاؤنڈیشن کے تمام ذمہ داران کو، اس پورے مجمع کی طرف سے دلی مبارکباد اور اظہار تشکر. بہت سی قیمتی اور اہم باتیں موضوع سے متعلق تھیں. ہمارے فاضل مقرر حضرات نے، حضرات علماء نے، قائدین نے نہایت طریقے سے بڑے اختصار اور جامعیت کے ساتھ ہمارے سامنے رکھ دی. آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ دو بنیادی مقاصد کے تحت ایک مخصوص صورتحال میں قائم کیا گیا تھا. جب بنگلہ دیش کی والی جنگ ہوئی، میں پھر مبارکباد دیتا ہوں اس دارالقضا کمیٹی کو، اس فاؤنڈیشن کو، اس کے روح رواں ڈاکٹر عظیم الدین اور ان کے ساتھیوں کو کہ انہوں نے پھر ایک بار یہ کہکشاں سجائی. اللہ کرے کہ یہ قافلہ اسی طرح آگے بڑھتا رہے. ایک بات قرآن مجید کی ایک آیت میں نے وہ کوٹ کی تھی. ایک تو ایمان والوں کا تعارف کرایا قرآن، والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض. جتنے ایمان والے مرد اور عورتیں یہ سب ایک دوسرے کے دوست ہیں، ساتھی ہیں، سپورٹر ہیں، حامی و مددگار ہیں. اور ان کا مشن کیا ہے؟ یأمرون بالمعروف وینہون عن المنکر. یہ سوسائٹی میں بھلائیاں پھیلاتے ہیں. سوسائٹی صرف مسلم سوسائٹی نہیں، انسانی برادری، اور برائیوں سے انسانوں کو روکنے کی بہت محبت کے ساتھ، خلوص نیت کے ساتھ کوشش کرتی ہے. دوسری طرف قرآن نے یہ فرمایا وَالَّذِينَ كَفَرُوا بَعْضُهُمْ أَوْلِيَاءُ بَعْضٍ. جو لوگ ازلی سچائیوں کا انکار کرتے ہیں وہ بھی آپس میں بھی بالکل ایک امت بن گئے. اور پھر مسلمانوں کو خطاب کیا، مجھے اور آپ کو اللہ نے، اور یہ فرمایا إِلَّا تَفْعَلُوهُ تَكُنْ فِتْنَةٌ فِي الْأَرْضِ وَفَسَادٌ كَبِيرٌ. اگر تم آپس میں کلمے کی بنیاد پر متحد نہیں ہوگے، اگر تم ایک دوسرے کے حامی و مددگار نہیں ہوگے، ایک دوسرے کی قدردان نہیں ہوگے، تو یاد رکھنا صرف تم کو نقصان نہیں پہنچے گا. تکن فتنۃ فی الارض وفساد کبیر. عالمی پیمانے پر فتنہ و فساد برپا ہو. ہم دیکھ رہے ہیں، ہم اچھی طرح دیکھ رہے ہیں کہ امت مسلمہ کے اندر جو تفریقہ ہے، اس تفریقے کا فائدہ صہیونی طاقتیں کس قدر اٹھا رہی ہیں. اس کے تفریقے کا فائدہ صہیونی بھارت کے لوگ وہ کس طرح اٹھا رہے ہیں، سب ہم سب کے سامنے. اس لیے اللہ کرے کہ ہم سب
अपनी साबिका गलतियों से अगर हमसे सरजद हुई हो, अल्लाह से और आपस में दूसरे से माफ़ी मांगे और आज ये अहद करें। मैं अपनी बच्चियों और बच्चों से ख़ास तौर पर कहता हूँ कि आप अपने वालिदैन की खुशामद कीजिए। ख़ास तौर पर नौजवान लड़कों से कहता हूँ, आप खुशामद कीजिए जब आपकी शादी का वक्त करीब आए कि किसी कीमत पर मैं जहेज कबूल नहीं करूँगा। जहेज लेना ये इस बात की दलील है कि हम बेज़मीर लोग हैं। एक खानदान अपनी नाजो पाली बेटी को हमें हमारे हवाले कर रहा है, ये हम काफी नहीं समझते। हम उसको मजबूर करते हैं कि वो उधार लेकर जहेज दे। जहेज का इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं, जहेज का कोई अरबी में लफ्ज़ ही नहीं है। अरबी ज़बान में आप किसी अरबी इंसान को समझाना चाहें तो आप नहीं समझा सकते कि जहेज क्या बला है। ये इसी मुल्क में पड़ोसी कौम से आई है, ये बिल्कुल अच्छी तरह याद रखिए, कतन नहीं। इसके बरखिलाफ मेहर, अब तो खैर रिवाज बेहतर हो गया। पहले सुना है कि शौहर की लाश के पास बैठकर बीवी शौहर से मेहर माफ कराया करती थी इंतकाल के बाद। हिमाकत का भी कोई आलमी रिकॉर्ड इसके ऊपर का हो सकता है? क्या बखीली है, क्या जुल्म है। और इस्लामियत नहीं, मर्दानगी के खिलाफ है ये बात। अगर कोई शौहर मेहर के देने में देर करता है या आनाकानी करता है, मैं उसको मुसलमान तो नहीं तस्लीम कर सकता, मैं उसको एक मर्द मानना भी मेरे लिए मुश्किल है।